میزبان ہونے کے حوالے سے حسب روایت میں اپنے اشعار سے شروع کرنا چاہوں گی جناب صدر کی اجازت سے. کچھ اشعار ہیں. وہی کوزہ کہ نظر آتا ہے جو خام ابھی, وہی کوزہ کہ نظر آتا ہے جو خام ابھی, پار اترنے میں وہ رکھتا ہے بڑا نام ابھی. وہی کوزہ کہ نظر آتا ہے جو خام ابھی, پار اترنے میں وہ رکھتا ہے بڑا نام ابھی. اور بات کا حسن تو پورا ہے ادھورے پن میں, بات کا حسن تو پورا ہے ادھورے پن میں, سو وضاحت سے تو اچھا ہے یہ ابہام ابھی. بات کا حسن تو پورا ہے ادھورے پن میں, بات کا حسن تو پورا ہے ادھورے پن میں, سو وضاحت سے تو اچھا ہے یہ ابہام ابھی. اور دل میں گونجا ہے تکلم ہی کی تاثیر لیے, دل میں گونجا ہے تکلم ہی کی تاثیر لیے, آنکھ سے آنکھ تک آیا ہے جو پیغام ابھی. دل میں گونجا ہے تکلم کی ہی تاثیر لیے, شکریہ. دل میں گونجا ہے تکلم کی ہی تاثیر لیے, آنکھ سے آنکھ تک آیا ہے جو پیغام ابھی. اور شعر ہے کہیں یکسر نہ الٹ جائے یہ دیکھا منظر, کہیں یکسر نہ الٹ جائے یہ دیکھا منظر, تو کہ خوش نام بہت اور میں بے نام ابھی. کہیں یکسر نہ الٹ جائے, کہیں یکسر نہ الٹ جائے یہ دیکھا منظر, تو کہ خوش نام بہت اور میں بے نام ابھی. کہیں یکسر نہ الٹ جائے یہ دیکھا منظر, تو کہ خوش نام بہت اور میں بے نام ابھی. اور در حقیقت ہے یہ تصدیق مراسم کی خبر, در حقیقت ہے یہ تصدیق مراسم کی خبر, جس پہ تردید تعلق کا ہے الزام ابھی. در حقیقت یہ ہے, در حقیقت ہے یہ تصدیق مراسم کی خبر, در حقیقت ہے یہ تصدیق مراسم کی خبر, جس پہ تردید تعلق کا ہے الزام ابھی. اور وہی کوزہ کے نظر آتا ہے جو خام ابھی, پار اترنے میں وہ رکھتا ہے بڑا نام ابھی. بہت شکریہ, بہت شکریہ.